अस्सलाम वालेकुम। जनाब डॉक्टर साहब ने 5 साल की उम्र से सिगरेट पीना शुरू कर दिया। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता सिगरेट उनकी ज़िंदगी का हिस्सा बन गया और ना वो वर्जिश किया करते थे, ना सेहत के असूलों पर अमल। इसके साथ साथ वो खाने में भी परहेज़ नहीं करते थे। बट यू कैन नॉट बिलीव कि उन्होंने 97 की एज पाई, इसके साथ साथ एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजारी। लेकिन कैसे? इस सवाल का जवाब आज की वीडियो में आपको मिलेगा। सो प्लीज़ इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। जनाब, हर इंसान सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने और लंबी उम्र पाने के लिए वर्जिशें करता है, इसके साथ साथ मेडिसिन्स लेता है, अपनी नींद पूरी करता है, खानों में परहेज़ करता है, वो चीज़ें जो उसकी सेहत के लिए अच्छी नहीं हैं उनसे भी अवॉइड करता है, खुली फ़िज़ा में सांस लेता है। बट हमें क्या रिज़ल्ट मिलता है कि वो इंसान फिर भी ना तो तवील उम्र हासिल कर पाता है और ना ही सेहतमंद ज़िंदगी गुजार पाता है। लेकिन क्यों? ये सवाल जो आपके और मेरे जहन में गर्दिश कर रहा है, इसका जवाब भी आज की वीडियो में आपको मिल जाएगा। सो प्लीज़ मुकम्मल ज़रूर देखिएगा इस वीडियो को। अच्छा, आपको इस सवाल का जवाब देने से पहले प्लीज़ आप मेरे YouTube चैनल रानी ईमान फ़ातिमा को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि अब तो मैंने डायमंड टॉक शो भी शुरू कर लिया है। अब उस शो का कोई एपिसोड या मेरी इस तरह की कोई इंस्पायरेशनल और मोटिवेशनल वीडियो आएगी, सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगा। अच्छा वीवर्स, डॉक्टर सलीमुज़्ज़मान सिद्दीकी, उनका मैंने आपको पहले बताया कि उन्होंने 5 साल की उम्र से ही सिगरेट पीना स्टार्ट कर दिया था और इसके साथ साथ जो है उन्होंने ना तो वर्जिशें की, ना सेहत के असूलों पर अमल किया। बट फिर भी इतनी तवील उम्र अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे उन्होंने पाई और इसके साथ साथ एक सेहतमंद ज़िंदगी भी गुजारी। लेकिन कैसे, ये कैसे मुमकिन हुआ? एक इंसान जो, हम तो होते हैं ना कि हम अगर हमने सेहतमंद ज़िंदगी गुजारनी है, तवील उम्र पानी है, तो हम लोग हर एक सेहत के असूल पर अमल करते हैं, अपनी सेहत के वजह से बहुत कॉन्शियस होते हैं। लेकिन डॉक्टर साहब ने ऐसा कुछ भी नहीं किया था। सिगरेट का भी बड़ा यूज़ किया, जब मैंने आपको बता दिया था पहले भी। तो फिर भी आप देखें, उन्होंने एक तवील उम्र पाई, एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजारी। लेकिन कैसे? तो अभी इसका जवाब मैं आपको बताऊंगी और वो नुस्खा आपको बताऊंगी लंबी उम्र पाने का और सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने का, वो नुस्खा जो सेहत पर लिखी जाने वाली हज़ारों किताबों में से किसी एक में भी नहीं है, और वो डॉक्टर साहब ने ही तो बताया है। अच्छा, डॉक्टर साहब से एक शख्स ने सवाल पूछा कि आप सेहतमंद ज़िंदगी गुजार रहे हैं और माशाल्लाह आपकी आप मतलब एक इतनी एज तक पहुंच गए हैं माशाल्लाह, तो ये लेकिन आप एक्सरसाइज वगैरह भी नहीं करते, आप इतनी एहतियात भी नहीं करते अपनी सेहत के हवाले से, ना खानों में एहतियात करते हैं ना और किसी चीज़ से। लेकिन फिर ये कैसे मुमकिन हुआ? तो डॉक्टर साहब ने बड़ा ही एक खूबसूरत जवाब दिया। मैं चाहती हूँ वो जवाब आपके साथ शेयर करूँ और उसके साथ साथ इसके बाद मैंने आपको तो हल भी बताना है। तो प्लीज़ इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा और ज़रा सा भी स्किप मत कीजिएगा। अच्छा, तो डॉक्टर साहब ने ये कहा कि जब उनसे पूछा गया कि आप कैसे ये मुमकिन हुआ कि आप तो एहतियात वगैरह नहीं करते अपनी सेहत के हवाले से, तो डॉक्टर साहब ने कहा कि मैंने कभी हसद नहीं की। आप देखें, हसद हमारी नेकियों को, तवील उम्र और सेहत को इस तरह खा जाती है जैसे आग लकड़ियों को। लिहाजा आपने देखा होगा वो शख्स जो हासिद है, जो दूसरों की चीज़ों को देखकर हसद करता है, वो कभी भी ना तो तवील उम्र हासिल कर सकता है और ना ही सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकता है। अच्छा, अभी मैंने आपको हसद से बचने का हल भी बताना है, तो प्लीज़ मुकम्मल ज़रूर देखें वीडियो को। अच्छा, जो हासिद होता है वो आप कह लीजिए कि उसकी रंगत स्याह होना शुरू हो जाती है, वो कभी खुश नहीं रह सकता, लड़ाई झगड़े उसके घर में होते रहते हैं, वो अपनी बीवी बच्चों से, अपने दोस्तों से, अपने गैदरिंग वाले लोगों से लड़ाई झगड़े करता रहता है। बिकॉज़ उसके जहन पर एक, आप कह लीजिए, वो कहते हैं ना कि एक भूत सवार होता है उन दूसरे लोगों की जिनसे वो हसद करते हैं, उनकी चीज़ें पाने के लिए। मैं आपको बिल्कुल भी ये नहीं कह रही कि आप अपना गोल ना सेट करें। देखें, अगर एक इंसान के पास मिसाल के तौर पर गाड़ी है और आपका भी ख्वाब है कि आप गाड़ी लें, आपके पास गाड़ी हो,
تو اگر آپ تو ایسا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے شکوہ کرتے ہیں کہ اللہ تو نے تو اسے گاڑی دے دی، مجھے گاڑی نہیں دی، مجھے اسے امیر بنا دیا، مجھے غریب بنایا، یہ حسد میں آ جائے گا۔ لیکن اگر آپ وہ گاڑی لینے کے لیے محنت کرنا شروع کر دیں گے تو وہ آپ کی گول اچیومنٹ میں آ جائے گا۔ تو میں آپ کو گول اچیومنٹ کا کہہ رہی ہوں، میں آپ کو حسد کا نہیں کہہ رہی۔ اچھا، ایک اور موسٹ امپورٹنٹ بات، اس کے بعد میں حل کی طرف آؤں گی۔ جو حاسد ہوتا ہے، دیکھیں حسد کے ساتھ ساتھ وہ ایک اور گناہ بھی کر رہا ہوتا ہے کہ وہ خدا کی بنائی ہوئی مخلوق میں نقص نکال رہا ہوتا ہے، یعنی اپنے آپ کو کوس رہا ہوتا ہے، اپنے آپ میں نقص نکالتا ہے کہ اللہ تو نے اسے تو اتنا زیادہ دے دیا، مجھے تو نے دیا نہیں، یا اللہ تعالیٰ تو نے اسے تو اتنا نوازا ہے، مجھے تو نوازتا نہیں ہے۔ اس طرح وہ اللہ تعالیٰ سے ناشکری کرنے لگ جاتا ہے۔ دیکھیے، شکر گزاری ناشکری حسد کا دوسرا نام ہے، اور جو شخص ناشکرا ہوتا ہے وہ حاسد ہوتا ہے۔ تو آپ آج سے شکر گزاری شروع کر دیں گے، آپ حسد سے بچ سکتے ہیں۔ اچھا، اب 2 حل آپ سب کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں۔ پہلا حل تو یہ ہے کہ سب سے پہلے تو میرا آپ سے سوال ہے کہ کسی کی خوبصورتی، کسی کی دولت اور کسی کی آپ کہہ لیجئے اس کی صحت کو دیکھ کر اگر آپ حسد کرتے ہیں تو حسد کرنے سے کیا آپ اس جیسی صحت، اس جیسی مال و دولت یا اس جیسی جو ہے وہ آپ خوبصورتی حاصل کر سکتے ہیں؟ یقیناً آپ کا جواب نہ میں ہوگا، لیکن اگر ہاں میں ہے تو پھر تو ہم حسد کرتے رہیں۔ اب دیکھیں، حسد سے بچنے کا ایک تو طریقہ یہی ہے کہ آپ یہ اپنے ذہن میں دہرا کر اپنے آپ کو مطمئن کرتے رہیں، موٹیویٹ کرتے رہیں کہ حسد سے بچنے کا یہی حل ہے کہ اگر ہم حسد کریں گے تو دوسروں جیسی نہ تو وہ چیز ہمارے پاس آئے گی جس چیز کو دیکھ کر ہم حسد کر رہے ہیں۔ اور ایک اور بات یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ نے جس کو جس حال میں رکھا ہے، اس کو جس کنڈیشن میں رکھا ہے، کسی کو تھوڑا دیا ہے، کسی کو زیادہ دیا ہے، تو وہ اس کے لیے بالکل صحیح ہے۔ ہو سکتا ہے اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کہہ لیجیے کسی کو زیادہ نوازا ہے تو زیادہ نوازنا ہی، زیادہ چیزیں ہی اس کے حق میں بہتر ہوں، اور اگر آپ کو کم دیا ہے پھر بھی مایوس نہ ہو، کیونکہ کم ہی آپ کے حق میں بہتر ہوگا۔ ہم کون ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے معاملات میں دخل دینے والے؟ تو یہ آپ سوچئے۔ اچھا، دوسرے حل کی طرف اب میں آتی ہوں۔ پہلا حل ذہن میں رکھیے گا۔ دوسرا حل یہی ہے کہ آپ اپنے سے ہمیشہ اپنے سے نیچے والوں کو دیکھیے، کبھی بھی اپنے سے اوپر والوں کو نہ دیکھیے، کیونکہ جب ہم اپنے سے اوپر والوں کو دیکھتے ہیں نا، ہم ناشکری کی طرف آتے ہیں کہ اللہ تو نے تو انہیں زیادہ نواز دیا اور ہمیں تو نے کم نوازا ہے۔ لیکن جیسے ہی ہم اپنے سے نیچے والوں کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ اللہ تیرا شکر ہے، تو نے ہمیں ان لوگوں سے تو بہتر رکھا ہے۔ تو یہی شکر گزاری جو ہے یہ حسد کو ختم کرتی ہے۔ اچھا، اب آپ دیکھیں، وہ آپ کہہ لیجیے وہ مثال تو آپ نے سنی ہوگی کہ ایک شخص ہوتا ہے، اس کے پاس جوتی نہیں ہوتی، وہ بڑا اللہ تعالیٰ کو کوس رہا ہوتا ہے اور بڑا اللہ تعالیٰ سے ناراض ہوتا ہے، شکوہ شکایت کرتا ہے، اور راستے میں چلتے چلتے بھی وہ اللہ تعالیٰ کو برا بھلا کہہ رہا ہوتا ہے کہ اچانک اس کے سامنے ایک شخص آتا ہے جس کے پاؤں ہی نہیں ہوتے، تو وہ فوراً اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگ جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہے کہ اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھے اس شخص سے تو بہتر رکھا۔ میرے پاس بے شک جوتی نہیں ہے، لیکن اس کے پاس تو پاؤں ہی نہیں ہے۔ بالکل ایسے ہی اپنے سے نیچے والوں کو آپ دیکھیں گے، آپ خود ہی آپ کے منہ سے الفاظ نکلیں گے شکر گزاری کے، اور شکر گزاری ہی حسد کو ختم کرنے کا دوسرا نام ہے۔ اچھا، یہاں پر دیکھیے کہ جو شکر گزاری ہے وہی حسد کو ختم کرنے کا دوسرا نام ہے۔ اس طرح آپ حسد کو ختم کرنے کے لیے آپ جا سکتے ہیں، قبرستان بھی جا سکتے ہیں، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ وہ مردے تو مٹی کے نیچے ہیں، لیکن یا اللہ تیرا شکر ہے، تو نے ہمیں تو مٹی کے اوپر رکھا اور ہم ایک اچھی اور خوشحال صحت مندی والی زندگی گزار رہے ہیں۔ تو یہ بھی شکر گزاری کی ایک آپ کہہ لیجئے کہ ایک طریقہ ہے شکر ادا کرنے کا۔ اور جیسے ہی آپ شکر گزاری کی طرف آتے ہیں، آپ حسد کرنا ختم کر دیتے ہیں۔ اچھا، یہ تو میں نے آپ کو کچھ ویز بتائے تھے حسد سے بچنے کے، حسد کو ختم کرنے کے۔ اچھا، اب جاتے جاتے ایک اور بات آپ سے کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے آپ کو ڈاکٹر سلیم الزمان صدیقی کے حوالے سے وہ تو ایک بات بتائی تھی
لیکن میں آپ کو بالکل بھی یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ ایکسرسائز نہ کیا کریں, آپ کھلی فضا میں سانس نہ لیں, کیونکہ ڈاکٹرز خود اس چیز کا کہتے ہیں, اس چیز کو زیادہ سے زیادہ کنوے کرتے ہیں کہ ہمیں کھلی فضا میں سانس لینا چاہیے, چہل قدمی کرنی چاہیے. اور اسی وجہ سے تو میں اس کھلی فضا میں ویڈیو بھی بنا رہی ہوں, کیونکہ وہ ہمارے لنگس کو مضبوط بھی کرتا ہے. تو میں اس چیز سے منع نہیں کر رہی, ہمیں وہ چیزیں بھی, اور خاص طور پر نشہ آور چیزیں جیسے کہ سگریٹ وغیرہ, وہ بھی یوز نہیں کرنے چاہیے, اور وہ کھانے جنک فوڈز وغیرہ جو ہماری صحت کے لیے اچھے نہیں ہیں ان سے بھی اوائڈ کرنا چاہیے. سو ویورز, آپ ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ تالی تو دونوں ہاتھوں سے ہی بجتی ہے نا. آپ ان ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ حسد بھی نہ کریں, تو پھر مکمل طور پر آپ انشاءاللہ تعالیٰ صحت مندی والی زندگی بھی گزاریں گے, اور انشاءاللہ آپ کی عمر بھی طویل ہوگی. اللہ ہم سب کو ہمیشہ شکر ادا کرنے کی توفیق عطا کرے, اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے, آمین.